سورج ڈوب گیا تھا مگر جب سورج واپس آیا تھا سورج کیا کہتا تھا میرے آقا سے سماعت کرے سماعت کرے سماعت کرے کہ وہ نماز علی گئی ہو گئی جب جزا حکم آقا اس سورج یہ کہنے لگا وہ نماز علی گئی ہو گئی جب جزا صابر پاک نے اپنی نماز جنازہ خود ہی پڑھائی تھی اس کے حوالے سے شعر فنا اور بقا اسی کے تعلق سے شعر کہتے ہیں ہو گیا ساری دنیا بے ظاہر یہ ناز خود پڑھائی نماز سے اپنی نماز خود پڑھائی جنازے سے اپنی نماز ہو گیا کہاں ہے پناہ ہے پناہ
اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو سچے دل سے ماں کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ ماں باپ اگر راضی ہیں تو آپ کی نمازیں بھی قبول ہیں، انشاءاللہ روزے بھی قبول ہیں، جس کو جو بھی کامیابی ملی ہے کسی بھی چیز کے اس کے پیچھے ضرور ماں کی دعا کا، ماں کی ضرور دعا اس میں ہوا جی، کوئی عالم بنا، مفتی بنا، ڈاکٹر بنا، انجینئر بنا، ضرور ماں کی دعا پیچھے ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو ماں کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ماں کے حوالے سے شیر سمال کرے، کہ اس طرح سے میری موت فیضان ہو، ہر لائن کے پیچھے آمین ضرور کہیے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس دعا کو قبول فرما لے۔ اس طرح سے میری موت فیضان جو ہو، ہاتھ میں میرے مرشد کا دیوان ہو، ہاتھ میں میرے مرشد کا دیوان ہو، جب جب قبر میں وہ مصطفیٰ یہ کہے، جب جب قبر میں وہ مصطفیٰ یہ کہے، نعت میری